वेलकम टू न्यूट्रैक्टिव। आप सबको डॉक्टर इमरान शाह का सलाम। आज एक सवाल जो मैं आपसे डिस्कस करूंगा वो ये है कि क्या बैठने से हमारा कैंसर का रिस्क बढ़ सकता है या ज़्यादा बैठने से कैंसर का रिस्क बढ़ सकता है। तो तहकीक ये कहती है कि ज़्यादा टाइम चेयर में गुजारने से, कुर्सी में गुजारने से आपकी सेहत पर बहुत मनफी असरात हो सकते हैं। और मैं ये कहूँगा कि कैंसर से बचना है अगर आपको, तो आपको अपनी कुर्सी से उठना है और चलना फिरना शुरू करना है। तहकीक ने यह बताया है कि अगर आप लंबे पीरियड्स के लिए, जिस तरह ऑफिस में हम अक्सर बैठते हैं, अपने चेयर्स पर, अपनी डेस्क पर बैठे रहते हैं, तो आपको कैंसर का रिस्क बढ़ जाता है। और इस तरह इन कैंसर्स में आंत का कैंसर, बड़ी आंत का कैंसर जिसे कोलन कैंसर कहते हैं, यूट्राइन कैंसर जो बच्चादानी का कैंसर है, फेफड़ों का कैंसर यानी लंग कैंसर, और मद्दों के गुदूद का कैंसर, प्रोस्टेट कैंसर, इसका रिस्क तहकीक ने साबित किया है कि बढ़ सकता है अगर आप लंबे अरसे तक अपनी कुर्सी पर बैठकर अपना टाइम गुजारते हैं। और इसमें जो बुरी खबर है वो ये है कि आजकल जो हमारा काम करने का अंदाज़ है, जो हमारा लाइफस्टाइल है, तो मोस्ट लाइकली आप इस तरह की कैफियत से दो चार हैं जहाँ पे आपको बहुत सारा टाइम बैठकर गुजारना पड़ता है। अमेरिका में एवरेज आदमी तकरीबन 10 घंटे रोज़ाना अपनी कुर्सी पर, अपने सोफ़े पर बैठकर गुजारता है। ग्लोबली ये एवरेज जो है, यानी वर्ल्ड वाइड अगर हम एवरेज देखें तो ये तकरीबन 5 घंटे तक है। शहरों में नेचुरली ये वही 9-10 घंटे तक चली जाती है, जहाँ पे हमारा काम ही कुछ इस नौइयत का है। तो ये जो सेडेंट्री लाइफस्टाइल है, यानी एक्टिविटी कम होना, बैठकर काम करना, इसका कैंसर से जो रिस्क है वो बढ़ता चला जाता है। तो अगर ये कोई कहे कि कैंसर से बचने के लिए आपको अपनी कुर्सी से उठना है, तो ये गलत नहीं होगा। हाँ, ये अगर कोई कहे कि क्या आप कुर्सी पर बैठे रहेंगे, अपने कुशन पर बैठे रहेंगे, तो क्या आप उससे कैंसर कैच कर सकते हैं, तो इसका जवाब तो है कि नहीं। कैंसर कोई वायरस या बैक्टीरिया की तरह लगने वाली चीज़ तो नहीं है, लेकिन ये जो लिंक इन दोनों चीज़ों के दरमियान है वो शायद इतना डायरेक्ट तो ना हो, लेकिन इनडायरेक्टली ज़्यादा बैठना, ज़्यादा टाइम एक्टिविटी से या फिज़िकल जो एक्सरसाइज से दूर रहना आपको कैंसर के करीब कर सकता है। बहुत सारी स्टडीज़ ऐसी हैं जो पै दर पे आती रही हैं और उनमें हमें पता चला है कि कैंसर और ज़्यादा बैठने के दरमियान जो कॉमन चीज़ है वो है वेट। जब आप ज़्यादा बैठते हैं तो आपका वज़न बढ़ने का खदशा भी होता है, और जब आपका वज़न बढ़ता है तो ज़्यादा वज़न होना कैंसर के रिस्क को भी इंक्रीज़ कर देता है। और इसमें यह है कि ओबेसिटी जो है, जो मोटापा है, वो तकरीबन 4 से 8% तक जो कैंसर डायग्नोज हो रहा है लोगों में, उसमें मोटापा उसकी मेजर वजह होता है। और बैठना जो है वो ओबेसिटी के साथ रिलेटेड है। आज की जो वीडियो है इसमें मौजू है कैंसर का रिस्क, लेकिन ये अपने जहन में रखिएगा कि ज़्यादा बैठना, सेडेंट्री हैबिट्स जो हैं वो दिल के अमराज का भी रिस्क बढ़ा देती हैं। आपका टाइप 2 डायबिटीज़ यानी ज़ियाबतुस का रिस्क जो है उसको बढ़ा देती हैं, और इसके अलावा भी बहुत सारे हेल्थ इश्यूज़ जो है वो आपको सामना करना पड़ सकता है उनका, अगर आप ज़्यादा टाइम बैठकर गुजारें। तो इम्पॉर्टेंट ये है कि आप अपने रोज़ाना के मामूलात में हिलना जुलना, चलना फिरना शामिल कीजिए। अब आज के दौर की एक रियलिटी ये है, हकीकत ये है कि हमें किसी ना किसी तरह, चाहते ना चाहते हुए, बहुत सारा टाइम बैठकर काम करके गुजारना पड़ता है। बहुत सी जॉब्स ऐसी हैं जिसमें डेस्क और कंप्यूटर के ऊपर आप काम कर रहे होते हैं, तो फिर आपको ये सोचना पड़ेगा कि आप अपना जो ऑफिस में, दफ्तर में जो वक्त गुजार रहे हैं उसमें आप कुर्सी से किस तरह से उठ सकते हैं। कोशिश कीजिए कि अपनी सीट से उठें बार बार और चलते फिरते रहें। एटलीस्ट 5 मिनट हर घंटे में आपको अपनी कुर्सी से उठना चाहिए। और यहाँ मैं कह रहा हूँ एटलीस्ट, कम अज़ कम। इससे ज़्यादा होगा तो बेहतर है, जितना ज़्यादा होगा उतना बेहतर है। कई दफ़ा हम फ़ोन सुनते हैं तो बजाय इसके कि आप बैठकर फ़ोन सुने, आप खड़े होकर फ़ोन सुने। आजकल ऑनलाइन
ورچوئل میٹنگز کا دور ہے تو تب بھی آپ یہ کر سکتے ہیں کہ جب ایسی کوئی میٹنگ آپ ورچوئل اٹینڈ کر رہے ہیں تو آپ چلتے پھرتے ہوئے وہ میٹنگ فون ہاتھ میں رکھ کر اٹینڈ کیجیے. پانی پینے کے لیے ہر گھنٹے اٹھیں, پانی پیجیے, ہائیڈریشن بھی رہے گی, اور آپ اٹھ کر جا کر پانی پی کر آئیں بجائے اس کے کہ آپ نے اپنی ٹیبل کے اوپر ہی پانی کا گلاس رکھا ہو. کافی کا شوقین ہے تو کافی پینے کے لیے بھی جا کر کافی بنائیے اور پھر اس کو اپنی کرسی پر لے کر آئیے اور آرام سے پیجیے. کئی جگہوں پر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ سٹینڈنگ ڈیسک لیں بجائے اس کے کہ آپ ایک چیئر رکھیں. آپ اپنی چیئر ہٹا دیں, ایک سٹینڈنگ ڈیسک جو تھوڑی سی اونچی ہو اس کے اوپر آپ اپنا کمپیوٹر یا جو بھی آپ اپنے گیجٹس رکھنا چاہتے ہیں ان پر آپ کام کیجیے. ایک اور کانسیپٹ جو آپ استعمال کر سکتے ہیں اسے میں نام دے رہا ہوں ایکسرسائز سنیکس کا. جس طرح آپ نے اپنے کھانے پینے کے لیے سنیک ٹائم رکھا ہوتا ہے یا ٹی بریک آپ کرتے ہیں, اسی طرح آپ ایکسرسائز سنیکس بھی اپنے دن میں شامل کیجیے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ 10 منٹ کے لیے 15 منٹ کے لیے اپنی روٹین میں سے نکالیں اور جا کر کچھ ایکسرسائز کیجیے. اور وہ ضروری نہیں ہے کہ آپ ایکسرسائز کوئی جم میں جا کر کیجیے. آپ عام سٹ اپس کر سکتے ہیں, کسی اپنے آفس میں ہی کر سکتے ہیں. آپ اپنی تھوڑی اسٹریچنگ کر سکتے ہیں اور اس طرح کی چیزوں سے بھی آپ کی جو وہ سٹنگ, جو لانگ ڈیوریشن سٹنگ ہے, اس میں کافی تعطل آ سکتا ہے. گھر میں بھی جب آپ ہوں تو آپ یہی مائنڈ سیٹ رکھیں کہ آپ کو ہلنا جلنا ہے, چلنا پھرنا ہے. ٹی وی کے سامنے بیٹھ جانا اور مسلسل گھنٹوں ٹی وی دیکھنا, آج کل لوگ نیٹ فلکس پر سیریز دیکھنے لگ جاتے ہیں جسے ہم بنج واچنگ بھی کہتے ہیں, تو اس طرح کا جو بیہیویئر ہے وہ بھی کافی نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے. اور یاد رکھیے گا کہ جو چھوٹے چھوٹے اقدامات آپ لیں گے ہلنے جلنے کے لیے, چلنے پھرنے کے لیے, وہ آپ کا کینسر رسک اسی حساب سے کم کرتے چلے جائیں گے. تو کیا اگر ورزش کریں اس سے کینسر کا جو رسک ہے وہ بالکل ختم ہو جائے گا؟ اس کا آنسر دینے سے پہلے میں آپ کو ایک چیز بالکل کلیئر کر دوں. ایکسرسائز آپ کے لیے بہتر ہے. ریکمنڈیشن یہ ہے کہ تقریباً 150 منٹ ہر ہفتے ماڈریٹ انٹینسٹی ایکسرسائز, یعنی میڈیم لیول کی ایک ایکسرسائز آپ کو آدھا گھنٹہ روزانہ ہفتے میں 5 دن ضرور کرنی چاہیے. اگر آپ وہ 150 منٹ کر لیتے ہیں تو اس سے آپ کا کینسر کا رسک ختم تو نہیں ہو جائے گا, لیکن اس سے آپ کو بہتری ملے گی. اس کے علاوہ جو آپ 8 گھنٹے آفس میں بیٹھے ہوئے ہیں اور گھر جا کر آپ یہ ایکسرسائز کر لیتے ہیں, تو وہ 8 گھنٹے میں جو نقصان ہو رہا ہے وہ یہ گھر کی ایکسرسائز اس کا یا جم کی ایکسرسائز اس کا توڑ نہیں ہے. تو آپ نے جو اپنی سٹنگ کی ہیبٹ ہے, لانگ ڈیوریشن سٹنگ کی ہیبٹ ہے, دیر تک بیٹھنے کی ہیبٹ ہے, اس کو بریک کرنا ہے لازمی. جتنا زیادہ آپ ان ایکٹیو رہیں گے, جتنا زیادہ آپ کرسی پر بیٹھیں گے, اتنا زیادہ آپ کا کینسر رسک بڑھتا چلا جائے گا. اور آپ کی صحت پر جو آپ اپنے دن میں کرتے ہیں اس کا ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی اثر ہوتا ہے. ایکسرسائز, ورکنگ آؤٹ, دس از گڈ فار یو, لیکن اگر آپ بیٹھے رہے ہیں تو یہ اس کو انڈو نہیں کرتا, یعنی یہ اس کو نگیٹ نہیں کرتا, اس کو ریورس نہیں کرتا. تو یاد رکھیں کہ اپنے روزانہ کے معمولات میں ایکٹیویٹی, چلنے پھرنے کا جو تڑکا ہے وہ بار بار شامل کرتے رہیں. اس کو آپ اپنے ٹریننگ پلان کا, اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں. آخری جو میں بات آپ سے کہوں گا کہ کم بیٹھنا یہ گارنٹی نہیں دے گا کہ آپ کینسر فری رہیں گے. بہت سارے کینسرز ایسے ہیں جو آپ پیدائشی طور پر یا جینز کے تھرو آپ ان کی طرف آپ کا رسک بڑھ جاتا ہے, میوٹیشنز ہو جاتی ہیں, ان کی وجہ سے آپ کا کینسر رسک بڑھ جاتا ہے. بہت سے انوائرمنٹل فیکٹرز بھی ایسے ہیں جو آپ کا ارد گرد کا جو ماحول ہے اس سے بھی آپ کے کینسر کا رسک بڑھ سکتا ہے. اسی طرح ڈائٹ سے بھی کینسر کا رسک بڑھ یا کم ہو سکتا ہے. اسی طرح کچھ میڈیسنز ایسی ہیں یا کچھ ایسی ہم کیمیکلز اپنی ڈیلی لائف میں استعمال کر رہے ہیں جو ہمارا کینسر کا رسک
بڑھا سکتے ہیں. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ کینسر تو بہت ساری وجوہات کی وجہ سے ہو سکتا ہے، لیکن ایک چیز جو ہمارے ہاتھ میں ہے جسے ہم کنٹرول کر سکتے ہیں، تو کیوں نہ ہم اس پر کام کریں. اور وہ چیز یہ ہے کہ لمبے عرصے تک بیٹھنا کینسر کا باعث بن سکتا ہے، اور اس ہیبٹ کو، اس عادت کو ہمیں بریک کرنا ضروری ہے. امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. پلیز ڈونٹ forget ٹو لائک، شیئر اینڈ واچ نیوٹریکٹیو بائی ڈاکٹر عمران شاہ.